حاضرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سید المرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی الجود والکرم وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. حاضرین محترم، کوئی خطاب کرنے کے لیے میں یہاں کرسی پر حاضر نہیں آیا ہوں اور نہ ہی خطاب کرنا مجھے آتا ہے. حاضرین محترم، مائک پر آنے کا مقصد غلامان سرکار اعلی حضرت اور عاشقان حضور مفتی اعظم ہند سے معلقہ ملاقات اور مخاطب ہونا ہے، اور گلشن مفتی اعظم دار العلوم نوری کے جملہ اراکین کو مبارکبادی پیش کرنا ہے. بالخصوص حضرت مولانا مفتی حبیب یار خان صاحب قبلہ کو کہ یہ گلشن مفتی اعظم جس کی داغ بیل حضور مفتی اعظم ہند نے ڈالی تھی، انہوں نے اس گلشن کو، مفتی اعظم ہند کے گلشن کو نہ صرف یہ کہ قائم رکھا بلکہ اس میں چار چاند لگائے، اور آج درجنوں طلباء کے سر پر فضیلت، عالمیت اور حفظ و فرد کی دستار باندھی گئی. حاضرین محترم، یہ سب حضور سرکار مفتی اعظم ہند کا فیضان ہے. یہ دار العلوم نوری، اور نہ صرف دار العلوم نوری بلکہ پورا شہر اندور اور شہر اندور کی سنیت، اور نہ صرف شہر اندور بلکہ پورے ہندوستان پر حضور مفتی اعظم ہند کا خصوصی فیضان. حضرت محترم، حضور مفتی اعظم ہند بے مثال شخصیت کا نام ہے. مفتی اعظم جیسا کوئی نہیں جنہوں نے مفتی اعظم ہند کی زیارت کی ہے،
مفتی اعظم سے فیوز و برکات حاصل کیے ہیں. اگر آپ حضرت خلیفہ مفتی اعظم حضرت مفتی مجیب اشرف صاحب دولہ سے پوچھیں تو بس وہ یہی کہیں گے کہ اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی جیسے میرے مفتی اعظم تھے ایسا نہیں کوئی. حضرت مفتی اعظم کی شان میرا ہے. آپ یہ سمجھ لیں کہ مسلک اعلیٰ حضرت کی زندہ بادی کے نعرے لگاتے ہیں اور اہل سنت کی بہاریں نظر آتی ہیں, یہ سب حضور مفتی اعظم کے قدموں کی برکت ہے. شاید حضور سرکار اعلیٰ حضرت کی کتابیں, ان کے فتاوی, ان کی نعتیں الماری میں پڑی دیمک کی نظر ہو جاتی اگر حضور مفتی اعظم ہند نہ ہوتے. حضور مفتی اعظم ہند کی شان تھی حضرت محترم. اور آج میں تو یہ چاہتا تھا کہ حضرت مفتی مجیب اشرف صاحب اللہ کی زبانی حضور مفتی اعظم ہند کے کچھ واقعات سماعت کرتا, کچھ کرامات سماعت کرتا, کیونکہ انہوں نے حضور مفتی اعظم ہند کو ایک دو سال نہیں بلکہ برسوں حضور مفتی اعظم ہند کے شب و روز دیکھے ہیں, سفر و حضر میں ساتھ رہے ہیں, اور نہ صرف یہ بلکہ حضور مفتی اعظم ہند کی موجودگی میں خطابات بھی فرمائے ہیں. ابھی اسی سفر کے موقع پر حضرت کی تصنیف کردہ کتاب میرے ہاتھ لگی تھی, غالباً اس کا نام تھا تابش انوار مفتی اعظم. تو سفر کے دوران میں نے اس کا مطالعہ کیا تو حضور مفتی اعظم ہند کی یادوں میں کھو گیا. حاضرین محترم, حضور مفتی اعظم ہند کی ذات تو ایسی ذات کے مفتی اعظم ہند کا ذکر آئے تو دل چاہتا ہے کہ میں اس مفتی اعظم ہند کی یاد میں آنسو بہاتے جاتے ہیں. مفتی اعظم ہند کے ذکر سے تقویٰ نصیب ہوتا ہے. حضور مفتی اعظم ہند کی شان میں حضور مفتی اعظم ہند کے وہ واقعات جو حضرت نے اپنی کتابوں میں لکھے ہیں اس کا مطالعہ کرنے کے بعد ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ ہم بھی حضور مفتی اعظم ہند کے زمانے سے ہو کے آ گئے ہیں اور حضور مفتی اعظم ہند کے واقعات سب اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کر رہے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو حضور مفتی اعظم ہند کی فیوز و برکات سے مالا مال رکھے اور اس ادارے کو دارالعلوم نوری کو مولا تعالی سرسبز و شاداب رکھے اور اسی طرح حضور مفتی اعظم ہند کا فیضان اس پر برستا رہے, اور خلیفہ مفتی اعظم حضرت مفتی مجیب اشرف صاحب اللہ کو بھی مولا تعالی صحت و تندرستی عطا فرمائے تاکہ وہ اسی طرح حضور مفتی اعظم ہند کا فیضان ہندوستان کے سنی مسلمانوں میں تقسیم کرتے رہے. حاضری دن محترم, کچھ دیر جب میرا اعلان کر ہی دیا گیا ہے تو ایک حدیث پاک, کیونکہ علماء کرام کی جماعت یہاں تشریف فرما ہے, طلبہ کے سر پر دستار بندی کی گئی, اب بخاری شریف کا ختم بھی ہوا, ایک حدیث پاک بیان کر کے اس کی شرح کر کے میں اپنی گفتگو ختم کر دوں گا. حاضرین محترم, بہت مشہور حدیث پاک ہے جسے حدیث جبریل کہا جاتا ہے. علماء کرام بخاری شریف, مسلم شریف, مشکاۃ شریف میں حدیثیں پڑھاتے ہیں کہ اس حدیث کا حاصل یہ ہے کہ تین چیزیں ہوتی ہیں حاضرین محترم دین کے اندر, ایک ہوتا ہے اسلام, ایک ہوتا ہے ایمان, اور ایک ہوتا ہے احسان. حضور نبی کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کی بارگاہ میں حضرت جبریل امین انسانی لباس میں ملبوس ہو کر حاضر ہوئے اور حاضر ہو کر کے انہوں نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, من اسلام, یا رسول اللہ اسلام کیا ہے؟ اس کے جواب میں حضور نبی کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم نے بنیادی اعمال بیان فرما لیے,
اسلام یہ ہے کہ تو گواہی دے کہ نہیں ہے کوئی معبود سوا اللہ کے اور میں محمد اللہ کا رسول ہوں. اسلام یہ ہے کہ تو نمازیں قائم کرے. اسلام یہ ہے کہ تو روزے رکھے. اسلام یہ ہے کہ تو زکات دے. اسلام یہ ہے کہ تو حج کرے. من استطاع الیہ سبیلا. پھر دوسرا سوال کیا کہ مل ایمان یا رسول اللہ, ایمان کیا ہے؟ حضور نے اس کے جواب میں غالباً اس سے ترتیب بگڑ رہی ہے. پہلا سوال ایمان کے ایمان کے تعلق سے تھا اور دوسرا سوال اسلام کے تعلق سے تھا. ہاں تیسرا تو اس ایمان کے تعلق سے فرمایا مل ایمان یا رسول اللہ. حضور نے ارشاد فرمایا ایمان یہ ہے کہ تو ایمان رکھے اللہ پر, اس کے فرشتوں پر, اس کی کتابوں پر, اس کے رسولوں پر. یعنی بنیادی عقائد بیان فرما دیے. جب اسلام کے بارے میں سوال کیا تو حضور نے بنیادی اعمال بیان فرما دیے جنہیں امور پنجگانہ کہا جاتا ہے, بنیاد اسلام والا خمس. پھر اسی طرح تیسرا سوال حضرت جبریل امین نے حضور سے کیا ہے کہ یا رسول اللہ مل احسان, یا رسول اللہ احسان کیا ہے؟ حضور نے اس کے جواب میں ارشاد فرمایا کہ احسان یہ ہے الاحسان ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک. کہ احسان یہ ہے کہ جب تو رب کی عبادت کرے ایمان اور اسلام پر قائم رہتے ہوئے مداومت کے ساتھ, جب تو رب کی عبادت کرے تو تیرے دل کی کیفیت یہ ہو کہ تو گویا خدا کا دیدار کر رہا ہے. فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ, اور اگر اس سے یہ ممکن نہ ہو سکے, فَإِنَّهُ يَرَاكَ, تو تیرے دل کی کیفیت یہ ہو کہ خدا تجھے دیکھ رہا ہے. تو حاضرین محترم, یہ تین سوال حضرت جبریل امین نے حضور سے کیے تھے, ایک ایمان کے تعلق سے, ایک اسلام کے تعلق سے اور ایک احسان کے تعلق سے. یہی تین چیزیں ہوتی ہیں حاضرین محترم, ایک ایمان, ایک اسلام اور ایک احسان. ایمان کی بحث جب علم میں بدلی تو اسی کو علم العقائد اور علم الکلام کہا گیا, اور وہ علم الکلام جب اسکول آف تھاٹ بنا, مکتبہ فکر بنا, تو اسی کو مسلک کہا گیا. اسی طرح اسلام کی بحث جب علم میں بدلی تو اسی کو علم الفقہ کہا گیا, اور وہ علم الفقہ جب اسکول آف تھاٹ بنا تو اسی کو مذہب کہا گیا. اسی طرح احسان تیسرا درجہ, احسان کی بحث جب علم میں بدلی تو اسی کو علم تصوف کہا گیا. علم تصوف جب اسکول آف تھاٹ بنا تو اسی کو مشرب اور طریقت اور سلسلہ کہا گیا. تو حاضرین محترم, یہی تین چیزیں ہوتی ہیں, مسلک, مذہب اور مشرب, جس کا بنیادی نام حدیث میں ایمان, اسلام اور احسان ہے, اور جس کو آپ کبھی مسلک سے تعبیر کرتے ہیں, کبھی مذہب اور کبھی مشرب. حاضرین محترم, مسلمان دو درجوں میں تو باہم ایک دوسرے سے مختلف ہو سکتا ہے کہ کسی کا مشرب قادریت ہے, کسی کا مشرب چشتیت ہے, کسی کا مشرب نقشبندیت ہے, کسی کا مشرب سہروردیت ہے. تو مشربن تو مسلمان ایک دوسرے سے مختلف ہو سکتا ہے. جس طرح مشربن مختلف ہو سکتا ہے, اسی طرح مذہبن بھی مختلف ہو سکتا ہے. کہ میرا مذہب حنفیت ہے,
کسی کا مذہب شافعیت ہے، کسی کا مذہب حنبلیت ہے، کسی کا مذہب مالکیت ہے، تو مسلمان مذہباً بھی مختلف ہو سکتا ہے ایک دوسرے سے اور مشرباً بھی مختلف ہو سکتا ہے، مگر مسلکاً وہ کبھی مختلف نہیں ہو سکتا۔ مسلک وہی ہے جو 1500 سال سے پے در پے متوارثاً ہمارے آبا و اجداد سے ہم پر چلا آ رہا ہے، جسے مسلک اہل سنت و جماعت کہا جاتا ہے، اور جس کی زبان میں صحیح علامت کا پہچان مسلک اعلیٰ ہے۔ تو حاضرین محترم، اب مشرب کسی کا کوئی بھی ہو، مشرب چشتیت ہو، سہروردیت، نقشبندیت، اور بعد میں آ جائے تو رضویت، اشرفیت اور دیگر سلاسل، مشرب کوئی بھی ہو مختلف ہو سکتے ہیں، مذہب کوئی بھی ہو مختلف ہو سکتے ہیں، حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی، مگر مسلک ایک ہی ہے جسے مسلک اعلی حضرت کہا جاتا ہے۔ لہذا مسلک اعلی حضرت کا نعرہ چشتی بھی لگائے گا، قادری بھی لگائے گا، سہروردی بھی لگائے گا، نقشبندی بھی لگائے گا، مسلک اعلی حضرت کا نعرہ حنفی بھی لگائے گا، شافعی بھی لگائے گا، حنبل بھی لگائے گا، اور مالکی بھی لگائے گا، کیونکہ مسلک اس کا وہی ہے جو صحابہ کا مسلک تھا، جو تابعین کا مسلک تھا، تبع تابعین کا مسلک تھا، اور جو غوث و خواجہ کا مسلک ہے، اور جس کی زمانے میں صحیح علامت و پہچان اور جس مسلک کی صحیح تعلیم حضور سرکار اعلی حضرت فاضل بریلوی نے اپنی کتابوں میں، اپنی تحریرات میں اور اپنے اشعار میں فرمائی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حاضرین محترم، حدیث پاک میں آیا اہل سنت کون ہوتے ہیں، حدیث پاک میں آیا، ترمذی شریف کی حدیث پاک ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تفرقت اليهود على 71 فرقة، تفرقت النصارى مثل ذلك، ستفترق امتی على 73 فرقة، كلهم في النار الا ملة واحدة، قال ما انا علیہ واصحابی۔ حضور نے ارشاد فرمایا کہ اے مسلمانوں، یہودی 71 فرقوں میں تقسیم ہو گئے، نصرانی، عیسائی اسی طرح فرقوں میں بٹ گئے، اور پھر حضور نے فرمایا کہ عنقریب میری امت 73 فرقوں میں تقسیم ہو جائے گی، ستفترق امتی علی 73 فرقہ، کلہم فی النار، ان میں سب کے سب جہنمی، دوزخی ہوں گے، جہنم میں ہوں گے، الا ملت واحدہ، سوائے ایک جماعت کے۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ، وہ ناجی فرقہ، وہ ناجی جماعت کن لوگوں کی ہوگی؟ حضور نے ارشاد فرمایا قال ما انا علیہ واصحابی، حضور نے ارشاد فرمایا کہ وہ ناجی جماعت ان لوگوں کی ہوگی جو میری سنت پر ہیں اور میرے صحابہ کی سنت پر ہیں۔ حاضرین محترم، جب آپ اہل السنہ والجماعہ کہتے ہیں، اہل سنت و جماعت، تو حضور کے اسی ارشاد کی طرف اشارہ ہوتا ہے، ما انا علیہ واصحابی، جب آپ کے یعنی جو میری سنت پر ہیں اور میرے صحابہ کی سنت پر ہیں، جب آپ نے کہا اہل سنت، تو اس سے مطلب یہ ہوا کہ حضور کی سنت والے، اور جب آپ نے کہا والجماعہ، تو اس سے مراد ہوا صحابہ کی جماعت والے۔ حاضرین محترم، یہ حضور کا دیا ہوا نام ہے اہل سنت و جماعت۔ اب اہل سنت و جماعت میں بہت سارے سلسلے ہیں، بہت ساری کڑیاں ہیں، بہت سارے درجے ہیں، ایک درجہ اور ایک کڑی توحید کی ہوتی ہے، ایک کڑی عشق رسالت کی ہے،
एक कड़ी मोहब्बत सहाबा की है, एक कड़ी मोहब्बत व अदब व एहतराम अहले बैत पाक की है, और एक कड़ी अदब व एहतराम औलिया व सालेहीन की भी है। और जो इन कड़ियों में और इन सिलसिलों में किसी भी कड़ी को मुनक़ते करता है वो या गैर मुकल्लिद वहाबी देवबंदी बनता है, या राफ़िज़ी शिया तफ़ज़ीली बनता है, या खारिजी और नासबी बनता है। जो इसको अदब व एहतराम रिसालत अलैहिस्सलाम की कड़ी को काटता है वो वहाबी बनता है। जो इसको अदब व एहतराम सहाबा की कड़ी को काटता है वो राफ़िज़ी और शिया बनता है। जो इश्क़ो अदब व एहतराम अहले बैत पाक के सिलसिले को काटता है वो खारजी बनता है, नासबी बनता है। और जो इन सारे सिलसिलों को और इन सारी कड़ियों को मजबूती के साथ जोड़ लेता है वही अहले सुन्नत व जमात बनता है। आला हजरत का काम यही इन सिलसिलों को इन कड़ियों को मजबूती के साथ जोड़ना था। आला हजरत ने हमें तौहीद का भी दर्स दिया है, इश्क़े रिसालत का भी दर्स दिया है, इश्क़े सहाबा का भी दर्स दिया है, इश्क़े औलिया व सालेहीन का भी दर्स दिया है, और इश्क़े अहले बैत पाक का भी दर्स दिया है। इसलिए कि जब तौहीद और रिसालत की बात आई तो इमाम फरमाते हैं कि वही रब है जिसने तुझको हमार तन करम बनाया, हमें भीख मांगने को तेरा आस्था बताया, तुझे हम्द है खुदाया, तुझे हम्द है खुदाया। जब इश्क़े रिसालत की बात आई तो इमाम फरमाते हैं ए इश्क तेरे सस्ते जलने से छुटे सस्ते, जो आग बुझाने की वो आग लगाई है। जब खुल्फाए राशिदीन की मोहब्बत की बात आई तो इमाम फरमाते हैं कि जिना बनेगी वो है बाने चार यार की कब्र, जो अपने सीने में ये चार बार लेके चले। और फिर जब तमाम सहाबाए किराम और तमाम अहले बैत पाक की मोहब्बत की बात आई तो इमाम फरमाते हैं कि अहले सुन्नत का है बेड़ा पार, असहाबे हुजूर नजम है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह। सुभान अल्लाह। हाजरी के मोहतरम, अहले सुन्नत का है बेड़ा पार, अस्हाबे हुजूर नजम है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह। यही वजह है हाजरी के मोहतरम कि आज आला हजरत तर्जमाने अहले सुन्नत बन गए, मेयारे सुन्नियत बन गए। आज अगर ये तो आला हजरत के जमाने में मेयार था उलमाए हरमैन शरीफैन के माबैन, कि अगर उन्हें ये जानना होता था कि कौन सुन्नी सही अकीदा खुश अकीदा मुसलमान है और कौन बद अकीदा है तो वो उसके सामने आला हजरत का जिक्र कर दिया करते थे। अगर चेहरा खुशी से हशाश बशाश हो जाता, सरसब्ज शादाब हो जाता तो वो कहते कि हम समझ जाते ये खुश अकीदा सुन्नी सही अकीदा है। और अगर चेहरे पर खफगी के आसार नुमाया हो जाते तो समझ जाते कि किसी न किसी किस्म की बदअकीदगी इसके अंदर जरूर पाई जाती है। हाजरीन मोहतरम, अल्लाह ताला हम सबको उसी क्या हो रहा है, ये क्या कर रहा है, वीडियो वगैरह कोई भी ना करे आप। तो हाजरीन मोहतरम, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको उसी मसलके अहले सुन्नत व जमात पर कायम व दायम रखे जो सहाबा का मसलक है, जो ताबईन का मसलक है, जो तबे ताबईन का मसलक है, और कुल अइमा औलिया मुहद्दिसीन मुफस्सिरीन और गौसो ख्वाजा का मसलक है, जिसकी ज़माने में सही पहचान और अलामत मसलके आला हज़रत। अल्लाह ताला हम सबको इसी पर कायम व दायम रखे और हमारी आने वाली नस्लों को भी इसी पर कायम व दायम रखे। और मौला ताला अपने हबीब के सदक़े तवस्सुल से इस दारे गुलशन मुफ्ती आज़म दारुल नूरी को मौला ताला खूब खूब
ترقی عطا فرمائے، حاسدین کی حسد سے محفوظ فرمائے، بد نظروں کی بد نظری سے محفوظ۔